अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं मोहम्मद उस्मान, एस्ट्रोलॉजर उस्मान यूट्यूब चैनल पे नाजरीन को खुश आमदीद। नाजरीन, आज हम बात करेंगे बुर्ज असद लियो वालों के लिए ये सितंबर 2024 महीना कैसा रहेगा। तो नाजरीन, बुर्ज असद मिजाजन आर्ची है और इसका मालिक सितारा शम्स यानी कि सन, जो इस वक्त बुर्ज सुंबला में गर्दिश कर रहा है। इसमें ये नॉर्मल है, ना साद है ना नहस है, नॉर्मल बैठा है। और 23 सितंबर को ये दूसरे बुर्ज में यानी कि बुर्ज मीज़ान में आएगा। इसमें इसको हबूत होगा यानी कि नहस होगा, कमज़ोर होगा। तो नाजरीन, इसके जायचे को देखें तो इस वक्त जो है वो दूसरे खाने में इसका मालिक सितारा गर्दिश कर रहा है, तो इंडिकेट यही दे रहा है कि आमदनी की कुछ परेशानी बता रहा है या टेंशन बता रहा है, या आमदनी और ख़र्चा जो है इस वक्त जो है वो ख़र्चा कुछ ज़्यादा बता रहा है, यही परेशानी बता रहा है। लेकिन आगे जाके क्योंकि दूसरे खाने का मालिक सितारा जो है वो अतार्द यानी मर्क्यूरी है, जो इस वक्त ताले में बैठा है बुर्ज असद में, लेकिन 10 तारीख को ये अपने ही बुर्ज सुंबला में विरगो में दाखिल होगा। तो इसमें ये शर्फ हासिल होगा इसको, तो आमदनी भी अच्छी रहेगी और ख़र्चा भी नॉर्मल ही रहेगा, ज़्यादा फजूल नहीं होगा। और आमदनी और ख़र्चा ये यानी कि बैलेंस अच्छा रहेगा, कोई परेशानी नहीं दिख रही। तीसरा खाना जो है ये बहन भाइयों अजीज़ अकारिब का है, मवासलात का है, यानी कि कोई आपको खबर मिल सकती है तो अच्छी ही खबर होगी, और अंदरूनी सफ़र का भी है। तो इसका मालिक सितारा जो है वो मीज़ान में इस वक्त जो है, ऐसे समझो कि ज़ोहरा वीनस जो है वो इस वक्त अपने ही बुर्ज मीज़ान में तीसरे खाने में गर्दिश कर रहा है। ये सद बैठा है, अपने ही बुर्ज में बैठा है। तो ऐसे समझो कि बहन भाइयों से, अजीज़ों से और हमसायों से आपको यानी कि रेस्पॉन्स मिलेगा, आपको बड़ी इज़्ज़त मिलेगी, आपकी बड़ी शोहरत होगी, इज़्ज़त वक़ार में इजाफ़ा होगा। और अंदरूनी सफ़र जो आप करेंगे कारोबार के लिहाज से करें तब भी फ़ायदा ही फ़ायदा होगा, बहुत बड़े फ़ायदे आपको मिलेंगे। और चौथा खाना जो है फोर्थ हाउस, तो इसमें इस वक्त बुर्ज अकरब बैठा है। इसका मालिक सितारा जो है वो मरीख है, जो 5 तारीख को हबूत में आएगा। तो ये फोर्थ हाउस जो है ये घरेलू हालात, घरेलू मामलात, कारोबार, ज़मीन जायदाद, प्रॉपर्टी, जो भी कारोबार है उससे ताल्लुक़ रखता है। तो इसका मालिक सितारा जो है वो वैसे भी हबूत में आ जाएगा, तो ये सपोर्ट नहीं करेगा। तो इस वजह से थोड़ा सा इसमें एहतियात करें। घरेलू मामलात जो हैं, अंदरूनी हालात जो हैं वो परेशान कुन रहने का भी इम्कान है। कारोबार में भी कुछ रुकावटें, ऐसा नहीं है कि सितारा नहस होता है तो कारोबार उल्टे पड़ जाते हैं, ऐसा भी नहीं है। लेकिन जो चलते काम होते हैं वो रुक भी जाते हैं और कुछ मुश्किलातें आ जाती हैं, या ऐसे समझो कि जो काम कल होना है तो वो 2 दिन आगे भी हो सकता है, यानी कि काम डिले भी हो सकते हैं, कारोबार सुस्त पड़ जाता है और कोई सपोर्ट हासिल उस सितारे की नहीं होती, और नहुसत में बैठा है, इस वजह से थोड़ी सी परेशानी और रुकावटें ये लाता है। तो इसमें थोड़ा सा एहतियात करें और सदकात वगैरह दें तो इंशाल्लाह कोई परेशानी नहीं होगी। पांचवा खाना जो है वो औलाद का है, महबूब का है, इनाम, सैर व तफरीह, लॉटरी, जुआ, सट्टेबाजी और महबूब से ताल्लुक़ रखता है। तो इसका मालिक सितारा जो है यानी मुश्तरी जुपिटर, जो इस वक्त वो वबाल में बैठा है यानी नहस बैठा है, तो कोई सपोर्ट नहीं दे रहा। तो ये इंडिकेट दे रहा है कि बच्चों की वजह से भी थोड़ी परेशानी हो सकती है, इस वजह से थोड़ा एहतियात बरतेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा। मोहब्बत के मामला में भी थोड़ा सा मोहतात रहें, क्योंकि धोखा भी हो सकता है, परेशान भी हो सकते हैं, इस वजह से थोड़ा सा मोहतात रहें तो आपके लिए अच्छा होगा। कोई सैर व तफरीह के लिए जाएं तो उसमें भी थोड़ा सा एहतियात करें, किसी गलत महफिल में जाना या कुछ नुकसान
فضول خرچی اور ایسے سمجھو کہ محفل موسیقی میں جانا اور شراب کباب کی محفلوں میں جانا، ایسے کچھ اسباب بنیں گے تو اس میں تھوڑا سا احتیاط آپ برتیں گے تو آپ کے لیے اچھا ہوگا۔ چھٹا کھانا یہ ملازمت کا بھی ہے، ماتحت کام کرنے والے اور بیماری سے بھی تعلق رکھتا ہے، دشمن، قرض وغیرہ سے پریشانی سے تعلق رکھتا ہے۔ تو اس کا مالک ستارہ جو ہے وہ سیٹرن ظہر، جو اس وقت 8ویں کھانے میں ریٹروگریڈ بیٹھا ہے، یعنی الٹی چال، یعنی کہ 8واں کھانا بھی نحس ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے، انڈیکیٹ دے رہا ہے کہ کوئی ماتحت کام کرنے والے ملازموں سے بھی نقصان مل سکتا ہے، کوئی دھوکہ ہو سکتا ہے یا اتفاقاً نقصان بھی ہو سکتا ہے، اس کا بھی تھوڑا سا احتیاط کریں اور نظر رکھیں ان کے اوپر۔ کاروبار کے معاملہ میں بھی آپ نظر رکھیں، نقصان ہو سکتا ہے، قرض بھی ہو سکتا ہے، پریشانی ہو سکتی ہے، بیماری بھی کوئی ہو سکتی ہے۔ اگر کوئی حضرات بیمار بھی ہیں یا کسی بھی بیماری میں مبتلا ہیں تو اس وقت اس میں کوئی شفا نہیں مل رہی، تھوڑی لیٹ یعنی کہ تھوڑی دیر ہو جائے گی، تو آپ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب ستارہ رجت میں نکلے گا تو انشاءاللہ آپ صحت یاب بھی ہو جائیں گے، اور اپنا خیال بھی رکھیں، ہو سکتا ہے کوئی بیماری بھی ہو سکتی ہے، اس لیے تھوڑا سا اپنا خیال رکھیں گے تو آپ کے لیے اچھا رہے گا۔ 7واں کھانا یہ ازدواجی زندگی سے تعلق رکھتا ہے، شراکتی کاروبار سے مخالفوں پہ فتح ہوگی یا نہیں ہوگی، اس سے تعلق رکھتا ہے۔ تو اس کا مالک ستارہ بھی سیٹرن ہے، جو رجت میں بیٹھا ہے اور 8ویں کھانے میں بیٹھا ہے، یعنی کہ نحس بیٹھا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ بھئی ازدواجی زندگی، بیوی سے تعلقات جو ہے وہ خوشگوار نہیں رہیں گے، آپ تھوڑا سا خیال رکھیں تو آپ کے لیے اچھا ہو جائے گا، اور شراکتی کاروبار بھی نہ کریں تو آپ کے لیے اچھا ہوگا، اس میں نقصان دکھ رہا ہے۔ اور ویسے بھی مخالف جو ہیں آپ کے ویسے بھی کمزور پڑ جائیں گے، اگر آپ کے اوپر کوئی مقدمہ ہے یا کوئی کیس وغیرہ ہے یا کوئی بھی آپ کے معاملات کسی سے چل رہے ہیں تو اس میں آپ کو کامیابی اور مخالفوں پہ فتح آپ کو ملے گی۔ اگر کوئی مقدمہ ہے تو آپ جیت جائیں گے، آپ کے حق میں فیصلہ ہوگا، یعنی کہ ہر طرح سے آپ کو مخالفوں سے آپ کو تحفظ بھی ہوگا، کامیابی بھی ملے گی۔ مخالف آپ کے جو ہیں وہ کمزور دکھ رہے ہیں۔ اور 9واں کھانا جو ہے یہ بیرونی سفر کا ہے، تو اس کا مالک ستارہ جو ہے وہ بھی مریخ ہے، جو حبوت میں آ جائے گا 5 تاریخ کو۔ تو بیرونی سفر نہ کریں تو آپ کے لیے بہتر ہوگا، اگر کریں گے تو پریشانی بھی ہو سکتی ہے، کچھ رکاوٹیں بھی ہو سکتی ہیں، تو اس لیے نہ کریں تو آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ قانونی معاملات سے تعلق رکھتا ہے تو اس میں بھی تھوڑی سی الجھن، پریشانی، رکاوٹیں آئیں گی، تو اس میں بھی تھوڑا سا احتیاط کریں اور برداشت کریں۔ یہ ستاروں کے حساب سے ہم بات کر رہے ہیں، تو اس لیے کچھ نہ کچھ پریشانی بھی ہو سکتی ہے، اگر احتیاط کریں تو ایسا ممکن ہے کہ کچھ نہ بھی ہو، لیکن ہمارا کام ہے آپ کو یعنی کہ ریزن دینا اور بتا دینا کہ بھئی ستاروں کی پوزیشن کیا ہے۔ میں تو ستاروں کی پوزیشن ہی آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو ناظرین 10واں خانہ جو ہے یہ ملازمت کا ہے، عہدے کا ہے، مرتبہ، شان، شوکت، ترقی، پروموشن اور عزت، وقار، ساکھ سے تعلق رکھتا ہے، اور بڑے بڑے کاروبار، کنٹریکٹ سے، معاہدات سے بھی تعلق رکھتا ہے۔ تو اس کا مالک ستارہ جو ہے وہ وینس اس وقت ساتھ بیٹھا ہے، اپنے ہی برج میں بیٹھا ہے، ساتھ بیٹھا ہے۔ تو ان ملازمت اگر آپ لینا چاہتے ہیں تو ہو سکتا ہے مل جائے، عہدہ، مرتبہ، شان، شوکت میں بھی اضافہ ہوگا، اگر کسی عہدے پہ آپ موجود ہیں تو اس میں بھی پروموشن ہوگا، اور آفیشلی کاموں میں بھی آپ کو یعنی کہ پریشانی نہیں ہوگی، ترقی ملے گی اور پروموشن بھی ہوگا، کیونکہ اور بھی بڑے فائدے ملیں گے، خوشیاں ملیں گی۔ اگر کوئی معاہدات آپ کرنا چاہتے ہیں تو بھلے کریں، اس میں بھی آپ کو کامیابی ملے گی، کیونکہ اس کا مالک ستارہ جو ہے وہ سپورٹ کر رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ فائدے ہی فائدے ہوں گے۔ 11واں خانہ جو ہے وہ دوستوں کا بھی ہے اور امیدوں، دیرینہ خواہشات کا بھی ہے۔ تو اس کا مالک ستارہ جو ہے وہ تو عطارد اس وقت جو ہے نارمل بیٹھا ہے، لیکن 10 تاریخ کو شرف میں داخل ہوگا، تو
ہو سکتا ہے دوستوں سے بھی خوشگوار ماحول اور خوشگوار ملاقاتیں رہیں گی اور فائدے بھی ہوں گے، اور خواہشات جو ہیں وہ دیرینہ خواہشات آپ کی پوری ہو بھی سکتی ہیں، نہیں بھی ہو سکتی، کیونکہ آپ کا مالک ستارہ جو ہے پرسنل شمس جو ہے سن، وہ جو ہے وہ نارمل بیٹھا ہے اور آگے جا کے وہ حبوط میں آنے والا ہے، اس وجہ سے نہیں بھی خواہشات پوری ہو سکتی، لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ کوئی نقصان ہوگا، ایسا کوئی اندیشہ نہیں ہے، یعنی کہ کوئی پریشانی نہیں ہوگی، ویسے بھی خوش نصیبی ہوگی اور خوشی دوستوں سے ملے گی۔ تو ناظرین، آسٹرالوجر عثمان یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ اپنا خیال رکھیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خدا حافظ۔